اب دلا سا الوداع الوداع ماہِ رمضان الوداع الوداع ماہِ رمضان الوداع الوداع ماہِ رمضان کا بھروسہ الوداع
اللهم انا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. يا إله العالمين ہم سب کی بلا حساب بخشش و مغفرت فرما. اے اللہ ہم سب کی عاجزانہ عبادات کو بارگاہ عالی شان میں شرف قبولیت عطا فرما. اے اللہ ہم سب غلاموں کی غلامی ہمارے آقا مولا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دربار عالی شان میں مستجاب فرما. اے اللہ ہماری ضعیف ناتواں کمزور عبادات کو اپنی بارگاہ عالی شان میں مستجاب فرما. درجہ قبولیت عطا فرما. ہماری خطاؤں ہماری غلطیوں ہمارے جرائم ہمارے گناہوں سے اے اللہ جس طرح تو پردہ پوشی فرما رہا ہے درگزر فرما. اور ہمیں نیکیوں کی توفیقات عطا فرما, نیکیوں کا شعور نصیب فرما, نیک بندوں کی صحبت عطا فرما, صالحین کا قرب نصیب فرما, اپنے پیاروں کی معیت نصیب فرما, صادقین کے ساتھ رہنے کی توفیق نصیب فرما. ہم سب پہ اپنا رحم و کرم فرما. ہمارے بیماروں کو صحت و عافیت عطا فرما, شفا کاملہ عطا فرما, ہر دکھ سے نجات عطا فرما, کرب سے محفوظ فرما, مصائب و آلام سے ہمیشہ دور فرما.
یا الہ العالمین مال کی تونگڑی نصیب فرما، عزت و آبرو نصیب فرما، غیرت و حمیت نصیب فرما، خودداری نصیب فرما، حلال رزق کی وسعتیں نصیب فرما، حرام لقمے سے ہمیشہ محفوظ فرما۔ یا الہ العالمین اپنے حبیب مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا صدقہ مجھ سمیت جتنے حاضرین تشریف فرما ہیں، ہمارے دروس قرآن میں جس انداز میں انہوں نے اپنی خدمات پیش کی، یا الہ العالمین سب کے والدین کو صحت و توانائی نصیب فرما، شفا کاملہ عطا فرما، ان کا سایہ اپنے بچوں کے سروں پر صحت و عافیت، امن و سلامتی، ایمان کے ساتھ قائم اور دائم فرما۔ اے اللہ جن کے والدین پردہ کر چکے ہیں سب کی بلا حساب بخشش و مغفرت فرما، اے اللہ سب کے درجات کو بلند تر فرما، کریم علیہ السلام کی شفاعت نصیب فرما، قاری محمد عرفان صاحب، بھائی محمد ارشد صاحب کی والدہ ماجدہ کے درجات کو بلند فرما، بخشش و مغفرت فرما، حضور کا قرب اور معیت نصیب فرما، مخدومہ کائنات کی چادر تطہیر کا سایہ نصیب فرما، ازواج مطہرات یعنی امہات المومنین کا قرب اور سنگت نصیب فرما۔ اے اللہ ہماری بہنوں کو حجاب کی توفیق عطا فرما، وقار نصیب فرما، اے اللہ اپنے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کا صدقہ ان کی حفاظت فرما، اے میرے مالک انہیں حضرت زہرا پاک کی سیرت پہ چلنا نصیب فرما، ام عائشہ صدیقہ طیبہ طاہرہ کی آپ کو سیرت نصیب فرما، حضرت خدیجۃ الکبریٰ کی وہ رفاقت اور وہ جانشاری ہماری بہنوں ہماری بیٹیوں کو نصیب فرما، اے اللہ ہماری بہنوں اور بیٹیوں کو خوشیاں نصیب فرما، راحت نصیب فرما، ہر دکھ سے مفعول فرما، نجات عطا فرما، ہماری جو بیٹیاں اپنے گھروں کے اندر پریشان حال ہیں اللہ ان کی پریشانیوں کو دور فرما، ان کے گھر کے حالات بہتر فرما، اپنے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کا صدقہ، ہمارے بھائیوں کی خیر فرما، دین و دنیا کی سعادات نصیب فرما، برکات نصیب فرما، حلال رزق میں فراوانیاں نصیب فرما، مال جان عزت آبرو میں برکات نصیب فرما، ہم سب کا خاتمہ بالایمان خاتمہ بالخیر فرما، حضور کی غلامی میں جینا حضور کی غلامی میں مرنا نصیب فرما، سب کے گھروں سے ہر قسم کی ناچاکیوں کو ہمیشہ کے لیے دور فرما، سنت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا گہوارہ بنا۔ یا الہ العالمین ہمیں حضور کی اطاعت و فرما برداری نصیب فرما، استغفر اللہ ربی من کل ذنب اذنبته عمدا او خطا سرا او علانیۃ واتوب الیہ من الذنب الذی اعلم ومن الذنب الذی لا اعلم، انک انت علام الغیوب وستار العیوب وغفار الذنوب، ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم، وافوض امری الی اللہ ان اللہ بصیر بالعباد، فصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، لا الہ الا اللہ۔